میرے گھر تساں دے پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیغمبر دے سینہ پاک تے نازل ہونے والا اللہ دا قرآن بیان کر دے فرمایا للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناسا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا و اناسا ویجعل من یشاء عقیما انہ علیم حکیم۔ اللہ رب العزت نے فرمایا للہ ملک السماوات والارض ساریاں بادشاہتاں اللہ رب العزت واسطے زمینہ دا مالک بھی اللہ ہواما دا مالک بھی اللہ فضاما دا مالک بھی اللہ صحراما دا مالک بھی اللہ شفاما دا مالک بھی اللہ پوری کائنات دے چپے چپے ٹکڑے ٹکڑے خطے خطے ذرے ذرے دا مالک اللہ ہے۔ فرمایا للہ کی ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء اللہ جو چاہے آسمان اندر پیدا کر دے وے جو چاہے زمین اندر پیدا کر دے وے تے جو چاہے ماں دے بطن اندر پیدا کر دے وے انہوں کوئی پوچھ نہیں سکدا انہوں کوئی کہہ نہیں سکدا او دیتے کوئی حکم نہیں چلا سکدا۔ فرمایا للہ کی ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناسا ویہب لمن یشاء الذکور اللہ جنوں چاہے بیٹیاں دے وے تے جنوں چاہے بیٹے دے وے۔ حضرات محترم اگر غور کیتا جائے تے کی سمجھ آندا ہے اللہ نے بیٹیاں دا ذکر بعد اندر کیتا ہے تے بیٹیاں دا ذکر اللہ نے پہلے کیتا ہے۔ اے زمانہ جاہلیت دے جڑے لوگ سن نا او بیٹیاں نو پیچھے رکھیا کر دے سن اللہ نے بیٹیاں نو مقام اعلیٰ عطا کر دیتا اور بیٹیاں نو نیچا وکھایا کر دے سن اللہ نے بیٹیاں دا مقام اونچا کر دیتا ہے اور بیٹیاں نو رحمت سمجھیا کر دے سن اللہ نے بیٹیاں نو رحمت بنا چھڑیا ہے۔ فرمایا کائنات دے لوگوں بیٹیاں زحمت نہیں رحمت نے۔ اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا خضرات تیزی وقار غور کر دے جانا دراؤ ایک اور مقام سنی اللہ دے قرآن دا خالق کائنات دا قرآن بیان پیا کر دے۔ دوسرا مقام اللہ دے قرآن دا اللہ فرما دینے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَىٰ ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا فَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَىٰ مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ اللہ دا قرآن بیان کر دے۔ زمانہ جاہلیت دے اندر جدو کسے نو خبر مل دی اللہ نے تینوں بیٹی عطا کر دیتی ہے تے کی ہوندا ظل وجہہ مسودا او دے چہرے تے 12 بج جاندے چہرے دا رنگ بدل جاندا چہرے دا رنگ سیاہ ہو جاندا لوکاں کولو شرم دے مارے لکدا پھردا چھپدا پھردا کتے کو مینوں ویکھ نہ لوے کتے کو مینوں ویکھ کے نہ
कैद दे वेखे बेटी दा बाप है। हजरात जी वकार एडा बुरा समझा जाता बेटियां नो, बल्कि मैंने एक दोस्त ने गल सुनाई है, ए पिंडी पट्टियां दा जिहड़ा इलाका है ना, उस इलाके के अंदर एक गांव है, उस गांव के अंदर आज भी ये रवाज है, जिस घर अंदर बेटी पैदा होती है लोग उस घर अंदर अफसोस करना देने, लोग उस घर अंदर अफसोस करते हैं और उहदे बाप नाल अफसोस किया जाता है। अफसोस होया तेरे घर धी पैदा हो गई, अफसोस होया तेरे घर बेटी पैदा हो गई है। इस जमाने जाहिलियत दा तरीका है। फरमाया वाइजा बुशिरा अहदुहुम बिलुनसा ज़ल्ला वजहुहु मुसवद्दा, चेहरे दा रंग बदल जांदा, स्याह हो जांदा और फिर जनाब लुकदा फिरदा ते छुपदा फिरदा। दो ऑप्शन उस बंदे को होंदे, वो बह के सोचदा अगर मैनू जिंदा रखना है तो फिर इन लोगों दियां नजरां तो बचा के रखना पैगा। 7-8 साल की जितनी देर तक बच्ची ना होंदी उतनी देर तक उन्होंने घर दे विच ही बंद करके रखा जाता। 7-8 साल तो बाद हजरत इमाम वीर कसीर फरमाते ने फिर उन्होंने जंगलों के विच बोरीए का लिबास पहना के छोड़ दिता जाता। वो जंगलों के विच रहिंदी, उन्होंने घरां दे विच ते शहरां ते पिंडां ते लोगां विच ना लिआंदा जांदा। एक ते तरीका ते दूसरा तरीका या जम्मण तो बाद उन्होंने जिंदा दरगोर कर दिता जांदा, कबर खोदी जांदी और खोद करके जनाब उस बच्चे को जिंदा दफन कर दिता जांदा। यही तस्दीक अल्लाह दा कुरान भी करदा है। फरमाया इज़ शम्सु कुव्विरत वइज़न नुजूमुल क़दरत वइज़ल जिबालु सुय्यिरत वइज़ल इशारु उतिलत वइज़ल बुहूशु हुशिरत वइज़ल बिहारु सुजिरत वइज़न नुफूसु ज़ुविजत वइज़ल मऊदतु सुइलत बिही ज़म्बिल कुतिलत। फरमाया क़यामत दा दिन होएगा, अल्लाह ताला उन्हां बच्चियां नू बुलाएगा और अल्लाह सवाल करेगा दसो ना तुहानू किस जुर्म अंदर जिंदा दरगोर कर दिता गया, क्यों तुहानू जिंदा दरगोर कर दिता गया। ये रोजे क़यामत अल्लाह ताला दी जात ने सवाल करना है। पता लगा ज़माने जाहिलियत दे अंदर लोग अपनियां बच्चियां नू जिंदा दफन कर दिया करदे सन। मेरे पैगंबर आए अमन बन के आए, मेरे पैगंबर आए शांति बन के आए, मेरे पैगंबर आए करार बन के आए, मेरे पैगंबर आए मुहसिन इंसानियत बन के आए। अल्लाह अकबर अल्लाह, मेरे पैगंबर आए, मेरे नबी ने आके फरमाया इन्नल्लाह हर्रमा अलैकुम हुकूकल उम्महाति व वातल बनाते। सहीह बुखारी दी रिवायत पे पढ़ना, सही मुस्लिम विच भी आंदी है, मुस्नद अहमद विच भी आंदी है, जामे तिरमिज़ी विच भी लिखिया है। मेरे पैगंबर ने फरमाया इन्नल्लाह हर्रमा अलैकुम हुकूकल उम्महात, अल्लाह ने तुहाडे ते मामा दियां नाफरमानियां हराम कर दित्तियां ने। व वातल बनाते, ते बच्चियां नू जिंदा दरगोर करना भी अल्लाह ने हराम करार दिता है। खबरदार अज तो बाद कोई बच्चियां नू जिंदा दरगोर न करे। और पपना खे वालियो, वक्त गुजरिया, जमाना गुजरिया, हालात बदले, जगह बदली, कौमा बदलियां, उरूज आए, जवाल आए, लेकिन ए अज भी रस्म मौजूद है। अज भी बच्चियां दरगोर कीतियां जांदियां ने, अज भी बच्चियां दा कतल कीता जांदा है। तुसी कहोगे किथे कीता जांदा है? हर थां ते कीता जांदा है, सिर्फ तरीका नवा है, तरीका वारदात नवा है। उदो तरीका पुराना सी, हुण तरीका नवा है। उदो ना पुराना सी, हुण ना नवा है। उदो अंदाज होर तरह दा सी, हुण अंदाज होर तरह दा है। हुण कीए उदो जिंदा दरगोर करदे सन, हुण DNC करवांदे ने।
DNC کیا ہے؟ DNC بچیاں دا قتل ہے، DNC کیا ہے؟ بنت حوا دا قتل ہے۔ جناب ایک بیٹی ہو گئی، دوسری بیٹی ہو گئی، تیسری دفعہ اللہ نے بیوی دا پاؤں بھاری کر دیتا، امید لگ گئی، الٹرا ساؤنڈ کروایا گیا، 4 منتھ تو بعد پتہ لگا مبارک ہوئے بچیے، اچھا بچیے، سانو ذرا مشورہ کر لین دیو۔ میاں بیوی آپس بیٹھ کے مشورہ کر دینے، ایک بچی پھر دوسری بچی، اے ہن تیسری بچی، سانو بچی نہیں چاہیے، لہذا آؤ لیڈی ڈاکٹر نے مشورہ کر کے جی دا DNC کر دیو، سانو بچی نہیں چاہیے، ساڈے کولوں بچی نہیں پالی جاندی، اسی کنیاں کو بچیاں دا خرچہ چکاں گے، کنیاں کو تیاں نو کھواواں گے۔ اور مینوں دس تے صحیح یہ کھوان دی ذمہ داری کدوں کدی تو چک لئیے، اے روزی دی ذمہ داری کدوں کدی تیرے سر تے رب نے پا دیتی ہے۔ رب تے فرماندا ہے تیری ذمہ داری نہیں، اللہ کے دی ذمہ داری ہے، فرمایا تمہیں ایک جم پوے تمہیں 7 جم پین، رزق کھلانا میری ذمہ داری ہے۔ جدو تیری ذمہ داری نہیں پھر تینوں ٹینشن کا دیئے، ذمہ داری تے رب دیئے، رزق تے رب نے کھلانا ہے، تو پھر زندہ قتل کا تو کرنا ہے۔ 4 ماہ تو بعد بچے چ حرکت آ جاندی ہے، 4 ماہ تو بعد بچے چ روح ڈال دیتی جاندی ہے، 4 ماہ تو بعد وہ دی زندگی لکھ دیتی جاندی ہے، وہ دا رزق لکھ دیتا جاندہ ہے، اور رب نے جو رزق لکھ دیتا ہے تو کون انہیں انہوں قتل کروان والا؟